मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि त्वय्यिबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियामि यौमिद्दीन। अम्मा बाद क़ाल इमामुना अस्सादिक़ सल्लल्लाहु व सल्लमु अलैहि इज़ा सुमत फल्यसुम समउका व बसरुक। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह मुबारक रमज़ान फेस्पा प्रोग्राम खुरे इंती खिदमत हाजिर सोंसद इंशाअल्लाहु रहमान दियन नाशिर शायद पीदी प्रोग्राम पुलंतस रोजाना तसे दो लेकिन इस्तिफादा लन मत पिंगतन गामा उम्मीद योत चूंकि माह मुबारक रमज़ान रहमतना मग़फ़रत अंगामत पिलजेगिन बनी नो इंसान इस गसुब इबादत चिकमल लखों लखों दे इबादत पुला ज़ाहिरी शर्त शुरू चियोत बातिनी शर्त शुरू तिश्तियन ना दोनों का अमली सोना इंशाअल्लाह दे इबादत कुन खुदाई दरगाला कबूल छचा वदे गनंगता देव अजर सवाब पुंगता ज़्यादा हासिल छचा लिजा दोनों चोला माह मुबारक रमज़ान रोज़ोला संगयोत कि ज़ाहिरी शर्त चि खुरायोत बातिनी शर्त चि खुराय दि ज़ाहिरी शर्त कुन यंबो यंबो आतस बातिनी शर्त कुन संगमारियानु का तो क्यों ना निदे रोज़े बारियानु पैगंबरी इस्लामी हक़ुस का सल्लल्लाहु अनफासुकुम फीही तस्बीह यंतस फिंगमत पी हिस्ब खुराम तस्बीह सवाब पुंजरे छाने बनी इंसान इस 24 घंटे नुक 21,600 मरतबा इंसान सांस लेने हिस्ब फिंगत बस 21,600 मरतबा आता तस्बीह सवाब पुंगाती नामा या अमाल पे कस्बीह छे लिजा इंसान सिर्फ मोती बाई कने शामी बांग साक पा खास्तों दुपत पो जमीन दे हलाल बस पे दे चीज कुन निकन आते लगलन दुपत जमीन बल्कि आतस दी बातिनी शर्त कुन संग आतस मलियन क्यों मत पी कोशिश बार गोशासिन चूंकि आती रोज़ो कसम सुमियत रोज़ा आम चियत कि दे रोज़ा आम पो ज़ाहिरी शराइत कुन का अमल बायत पोइन देखना रोज़ा खास चियत दे रोज़ा खास भी तकलीफ उचीन आती दे रोज़ा नु आते चिबस दुपचा सिंजर बना आती ना मी खलपाक लखपाक कामा चुन गामा खुदास हराम बस पे दे चीज़त कुन शीतियानो ना ज़ुर्ज़ बस पे दे चीज़ कुन गामी शीतियानो ना तां ज़ुर दुखना इंशाअल्लाह रहमान ने आता मानवी दे मकाम पर आता हासिल छचसिन लिजा अमीरुल मोमिनीन फ़िक़ुस का सल्बिउस कम मिन साइमिन लैस लहू मिन सियामिही इल्ला अल-जुअ वज़-ज़मा यानी चीनी ज़रबना अक्सर रोज़ा दुखान ला सिर्फ दे तोक्स पोना स्कोंस पो बर्दाश्त बचो ज़मीने को अजर सवाब ची चांग चांग हासिल मत लिजा आतेस दरे तकरीबन 15 घंटा या 14 घंटा आता रोज़ा दुगत अगर दे रोज़े नु आता वाक़अन बराबर आता सवाब को हासिल चोक समेदना दून गामी तलब आतेस तवज्जो छार गोशासिन दियोन चोला सुमे से किस्म पो रोज़े खासुल खासिन कि देखे इंसान इस अवली यानी शरत पो कि रोज़ा आम इनाम दे आम यानी मोती बाई कने शामी बांध सकपा जुर ज़रबत पी चीज़ कन गामी शीतन नज़ुरे ज़चात हुंची शीतन ना देखना रोज़ा खासुल खास या ना दाखिल सों से ngati आज़ा व जवारी कुन संगतस परहेज़ बस जग से देखना यूं या तयाना ngati तवसवुरात कुन ngati फिक्र कुन ngati संबोन ngati स्निंग कुन गामा पाको पाकी ज़ब से लिहमी का तो जगना इंशाअल्लाह रहमान ngata सवाबी इस देव ngata थोपचा लिजा इमाम सादिया यकुस का सल्बियों इज़ा सुमत फल्यसुम समउका व बसरुक नाम सन खिरन रोज़ा का तो दुगना खिरस खिरशना खिरिमिक हा खिरि बाक़ी आवाज़ा व जवारी संगामा यंबो रोज़ा जो ज़रे लिजा नाज़रीन मोहतरम सिर्फ मोती बाई कना शामी बांग सापा खास्तों दुपत पो ज़मीन दून गामी तरफ लंगातस तवज्जो फा छारो शसिन आया ngari di lakpo harami तरफ लगा तो शामिना ngari नज़र को हरामी तरफ लगा तो शामिना ग़ैबत बामिना तोहमत तमामिनु अच्छी के इल्ज़ाम तमामिना का कफनो मोमिन का कफनो चीका वो दोनों तो लगा तेरे नौ कि ngata ग़ैबत नियन ममिनुगा या ग़िना या यानी गाना वाना वगैरह की शरीयत मुतहरियाँ हराम बस पे चीज़ को निश्चित ngata परहेज़ दुगा या मिनुग ज़रे इंशाअल्लाह रहमान ngata गामा दुनी का पाबंदी सों से ngati रोज़ो ngata दे रोज़ा दुखन दे मिचुनी रोज़ो ने ngata दाखिल छात पी उम्मीद ने नियत पी करना या नज़लास बार गोशासिन चूंकि रोज़ा दुखन रोज़ो खुना रोज़े क्यों तीन चुक चैनी ज़र बना माह मुबारक रमज़ान अव्वली जगज़रे दे दुआ चियांग ज़रे मानो से अल्लाहुम्मा अजअल सियामी फी मिनस्साइमीन खुदा निदी रोज़ो ngata रोज़ा दुखन मिचुनी दे रोज़े ने रोज़ो करार तंग बाबोज़रे लिजा इंशाअल्लाह रहमान ngata गामा दे कमाल बाई पी ngata गामा तौफीक शाज़ बशिक व हस्ब दस्तूर जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आका शेख अब्दुल्लाह मुनव्वरी फ़िक़्हु यंताना रुगोस पे मसाइल को जवाब तंग में बिना अच्छी स्टूडियो स्क्योतियत गयो संगा शेख फ़िक़्हु अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू यराम खुश आमदीद ज़रजू या दोना नस सवाल का तो ये पेश बाचे दोनों जवाब पुखान लेप चुपर गोशा
بخشش وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أفضل الأولين والآخرين روحي وأرواح العالمين له الفداء أبي القاسم المصطفى محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وقوله الحق فهو أصدق الصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. ذات أقدس جل شانه شريف لحمد ثنا بس بالزلا محمد نان آل محمد کا درود نان سلام جاری جاخس بالزلا. خداوند منان از دوباره توفیق شزده باز ینتی خدمت انو حاضر شاید بی، لذا انشاءاللہ ینتی خدمت انو قبل از اینکه احکام شرعی بیان با وسید اللہ یک حدیث شریف چک غنیری دی ماہ مبارک پنا مربوطیت بی امام رعوف سامن الائمہ آغا علی ابن موسی الرضا علیہ السلام شیطیان بیان بسے غری موضوع طرف لا اشارہ باشد. دی حدیث شریف پیانو امام رضا علیہ السلام فی اقفوس و امام از کری بوان و کری بوان از دسنارک پیامبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شیطیانو نا دی حدیث شریف کو نقل باشد. کسل مولد پیامبر اکرمی فی اقفوس دی حدیث شریف پیانو ان الشهر الرمضان شهر عظیم یضاعف الله فیه الحسنات. کسل مولد بتحقیق شهر رمضان یک دل زو چغز اسنارل زیگین شهر عظیم زر تعبیر باچه چغل زیگین یضاعف الله فیه الحسنات. دل زاپن زسنارین غن یری ثواب کن زسناری لیگین کیمو دو چندان زسناری چند برابر چاشد. و یمحو فیه السیئات. دی ماه مبارک پیانو غنیری گناه کن زسناری محو چد ختم چد ختم باشد خداوند متعالیز. و یرفع فیه الدرجات. و دی ماه مبارک پیانو غنیری درجات کن مقام کن زسناری خداوند متعالیز گن لکرد. دل زلک سلمولد من تصدق فی هذا الشهر بصدقة گاسوچی که دی ماه مبارک پیانو اگر صدقتن زسناری غفر الله له خداوند متعالیز کل مغفرت شزده بد. و من احسن فیه الى ما ملکت یمینه و گاسوچی که دی ماه مبارک چانو یک عبد چی که زسناری احسان بس زسناری غفر الله له خداوند متعالیز کل چی بد مغفرت بد. و من حسن فیه خلقه گاسوچی که دی ماه مبارک پیانو کری خلق کری اخلاق پو صحیح بس زسناری کسل مولد غفر الله له خداوند متعالیز کل مغفرت بد. چان عزیزان کن واقعا دی ماه مبارک پیانو دی چیز پہ طرف بیشتر توجہ جو رنگ خصوص اخلاق کن زسناری کسترون سے جو و اخلاق زسناری روز قیامت لا صبح سے انسان لا اعمال نامہ سنگین شاید پہ حسنات کنیاں حسنہ چک اصل مولد حدیث حسن خلق و دل زاپنگا سوچی کہ اگر حسن خلق قد اختیار وزسناری غنیران لبشارت غنیری مرسل اعظم فی اقبض غفر اللہ له خداوند متعالیز دی شخص کی کلی اخلاق کو صحیح بتاں دی ماہ مبارک تن خدا از غلام مغفرت بد. و من قزم فیه غیظه گاسوچی کہ اگر دی ماہ مبارک تن کھری غضب پو کھری خوکت زسناری شمیز زسناری واقعا دی خوز زسناری انسان لگا شیطان لحملہ یا بی بہترین فرصت کنی انہ فرصت چکن لذا دی خی حالات ینگن یرس
hoş basengan eres desnari aqdam bargoshazin chi basangan eres ki halat yang lasik injam tanga dirgap nangan eran götchayin wa gyotengan eran desnari gar lepchas men lizangan eran dasturyot ngan yeri ay mishitanaga suchigla agar ka to khayong desnari khuri di jage kana ko etsanur langa syod nasadu ko jagaw desnari resposta ki di khaw desnari insani kam chachayin zu chan azizan kun di khaw insan is di कंट्रोल का दुगा सूचिगिस दिमाह मुबारक पेंगा तो बस जसनारी खुदावंद मुदालिस खुल कसल मलद मगफिरत छचजिन वदुन कसल मलद वमन वसल फीही रहिमहु गफरल्लाहु लहु गा सूचिगिस दिमाह मुबारक पेंगा सिलाई अरहाम बस जसनारी रंग अकारिब कुन जसनारी यंडुंग कुन्ना उसलत बना खुंग नयंबो लियाक मुद्रस लुक कुन गा सूचिगिस बस जसनारी कोला संग बशारत तंग गफरल्लाहु लहु खुदावंद मुतआलिस कोले ची बचाइन जुग मगफिरत बचाइन जुग दी चीजात कुन तरफ लजसनारी तवज्जुह बचा देवल जलंगन यरी मुरसल आजम फियपोस दी हदीस शरीफ पेंगनु कसल मलसुम मकाल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन शहरकुम हाजा लैस कशहूर दी शहर बुजनारी बाकी शहर कुन एल्जान नचोखशिग मन इन्नहु इज़ा अक़बल इलैकुम अक़बल बिल बरकत वर रहमान नाम संग दिमाह मुबारक पुखिंती का तो वारिद सुंगना दिलजा पुका तो थोन जसनारी दिलजा पुखिंतंग लर्दुंग बचइन बिल बरकत वर रहमा बरकत ना रहमत नयंबो व इज़ा अदबरा नाम संग दिमाह पु गंग जसनारी अनकुम अदबर बिगफरान ज़ुनूब किंति गुनाह कुन जसनारी बख्शिश सुंग से दिमाह पुशी किंति शित्यांगनुना रुखसत चचजिन पास माह मुबारक यों तना बरकत कुरे यों चेन सुंगनेरा शितिला व नाम समाह मुबारक तमाम सुंग मिलजला ngani गुनाह कुन बख्शिश बस ने दिमाह पुज ngani नंग खुदा हाफिजी बचाई सुबहान वाक अन ngani नंग बाइस खुशहाल चार गुशाजिन दिमाह पु यों में इंतजार शख्स अकल दुख पर गुशाजिन चजस ना तो खुदावंद मुतआलिस कसल मल रसूल अकरम fi आपस हदीस शरीफ में माह मुबारक बरकत कुरियों चेन सुक ngani मगफिरत पु बस ने दिमाह पु ngani नंग रुखसत चचइन सु सुभान अल्लाह ودبل ذلك سلمل إذا ما يحديث ينوك هذا الشهر الحسنات فيه مضاعفة يتوقس زيجن دل زنغن يري حسنات كن ليعمل أس كن زسنار إلزان نسبة لدينا ثواب بونغنيرا چند برابر زسنار خداوند متعالي سنغنيران لا شزد باشلو وأعمال الخير فيه مقبولة قاسو چیز أعمال خير چنغنير باقي ما هكون ينغنير أعمال خير بيت بس زسنار غنيران لدي گارنٹی میں دا قبول چھتا یا مدزرے ولكن غنير رسول مکرم اسلامی فی اقپس دی حدیث شریف پہ غنیران لا دی کسل پمولے نام اس اگر کنتز ماہ مبارک یا اگر کتو اعمال خیر چی کتو بس زسناری کنتی اعمال خیر پچھے چزین قبول شجزن ومن صلى منكم في هذا الشهر شهر الله عز وجل गासू चीज दिमाह मुबारक तो गासू चीज अगर दिमाह मुबारक पेनलो फ्याक बो फ्याक रकात मिस मुस्तहबी गफर अल्लाह lahu खुदा को ला मगफिरत बेत गासू चीज फ्याक रकात मिस कोरन इंजाम तंगस नारे देवल ذلك المولد ادام يا حديث ينوك ثم قال ان الشقي حق الشقي شقي ده سوچ پوزس ناري بتا حقيق شقي ان بدبخ ان ده شخص بو من خرج منه هذا الشهر کوئی شيطان دماغ مبارك بو ارغلو ولم يغفر ذنوبه کوئی گناہ کل بخشش ما شاز ناری دماغ مبارک بو کوئی شيطان نکا ترغل ناری پیامبر اسلام اس کا سلم الخشقي ترين و بدبخت ترين شخص فحين اذن يغفر خسارت ام پوچين خود توٹا خسران چنگا سوچ زسنار خسران مبین دی شخص پوچين دی ماہ رحمت پیوم ما دی ماہ رحمت بکن ہر استفاده ما خود زسنار غفلت ام دوک سے دی ماہ پوئی کنر گل زسنار دو څوس خاسر چک دو څوس بدبخت یم سوچ هچاس منسو ودبل ذلك سلمولد وقاسو چیز اگر دماغ مبارک میں اگر تو نورولش انجام کا تو تنگزنا جزا پیانو کا یفیض المحسنون
यानी फौज व दरजात का यानी मुहसिनीन कुल यामबखन कुन बिजवाइज रब्बिल करीम खुदावंद मुतआली बेहतरीन जवाइज कुन्ना खुदावंद मुतआली इनाम कुन का कुन नवाजिश दिमा प्यानो दी हदीस शरीफ अमाली शेख सदोग संग हमजे नारी जनाब मजलिसी भी अपोसंग नकल बासों से पस दी हदीस पे का ngane yere inshallah nanga base ngane yere chi mahchen juksudug wa chichi ngane yere la dil zang zasnari shaz deshin dugzer bo ngane yere mad nazar jax inshallah ngane yere yani सहरी के नशरू बचा था इफ्तार सपज इसनारिक ngane yere दी सही तरीके का दी रोजे इसनारिक माह मुबारक पे ख्याल जा حسنا يا شيخ تامتي موضوعي طرف لا يوجو قلب مجالس كنا نغتس ماه مبارك دي رمضان الزو سوسوي کا واجب زر بنيرس كسل بيونس كي دو طائفه اردن يوتسوب اول بالغ دوبا نيسه زك عاقل دوبا بهوش مي دوبا وانا اتونا امستيمون ز يعني حيزنا نفاسي شيتانونا فاق دوبا درينغتي روزو يعني غتي مساله دو جو آیا یرس کسل میوس که شنوت میشنوت پادو پا کار ضرر میدو پادی روزا دوست پادی سبب دیکاتی چون چه ناظرین محترمی طرف لا واضح بنا انتیا تنشازده ينتهي خدمتي أنا دون بجلسان ينزل ناري شرائط وجوب يعني روزة من ينتهي خدمتي بيان باسون مخاطبين عزيز شرط زس ناري جي का तवज़ी तंग मसों अव्वल शरत पे सु यानी बालिग दुपा उन्नीस रिसिस नारिक आकल दुपा सु मेरे रिसिस नारिक यानी बेहोश में दुपा वजबी रिसिस नारिक बुस्त्रिन कुन खवातीन कुन हैसुन निफाज दिशिते उन्ना पाक दुपा अम्मा दी शर्त पंजुम पे तरफ ला तवज़ी तंग मबासिदुन लदी शर्त चहारुम पे वजबी रिसिस शरत की मरबूत बखवातीन दी मसला खजिक बयान बहुत हसाशे से حسن ودون أنا مسألة شيء دوين دي أنين زسنارك نفاس حالات من معمولا أنين زسناري دنيا تك أولاد شيء كم سبزالة بدبا دي يعني شرائط بنكون يوم جس من أما هيس بارين على رادي مسألة ويجاد شد دي هيس بزسنارك نم زسناري دي هيس بشروشة جدين ونم زسنارك بنجاجين دي ملاك بوچين كسل مولد مراجع عظام كنيز دي بارين إنه هيس زسناري بعد أزبلوق بالغ سون ملزل از ناری بمون لدی یعنی دی هست پشروشا چینسو و یا ایسا سون ملزل از ناریک دی هست پس ناریک بنچا چینسو اما اگر یک خاتون چگلا بسترین چگلا قبل از بلوغ بالغ شاواسد الله یا بعد از یا ایسا هی کوز ناری سون اگر دی خون پکا دو تونز از ناریک مراجع ازامونیز کسل مولد خوز ناریک روزا و ناریک جاک پرگوش از این دیو هستی که کل خواه کنه روزا از ناریک بچس من اما یعنی از ناری دیگه مسئله چی یعنی انتی خدمت بیان باشه خود یا ایسا زیز یا ایسا از ناری نمچه جایی یا ایسا سون ملزل از ناریک دی بوسترین کن لا اگر کتو دی مثلا کسل مسکی یا ایسا سون ملزل اگر کتو خون جاری سونز ناری کوی کنه روزا بچس منزز خب یا ایسا شاید پی ملاق پوچین دیانز ناری اختلاف نظر لیگی نه نتیز کتی که یا ایسا اسکی بار چت با یا دیگه نلتو خواست ناری هیز جاری میچاید با دیو ملاق يعني دي اختلاف نظر لينا كيمود لذا ان شاء الله دي كتاب وكي دي تمام فتوى مجتهدين استفتاحات سناري جام سونسيوت دي نزناري ان شاء الله چون دي مساله وچون چيك كاسبور دي فرپوزنتان رن آيات اعدام كوني فتوى كوني انت خدمتينو بيان باشه كسل مولد امام خميني رضوان الله تعالى عليه وأنين زسنارك قسم يزود يا كو سيدين يا غير السيدين يعني كو يا أرجوين يا أمبين अगर कतो को सईदा इन जसनारिक लो निशुसुमी कथोन मन को याइसा शजइंसु व अगर कतो को गैर सईदा कतो इन जसनारिक कसल मुलद को जसनारिक लो गबची कथोन मन को ची शजइंसु याइसा शजइंसु چاچاینزو اما ملاک پودیاں باسم زاوچین قمری زدون سی حسابا دیوزون امام خمینی نظریا اما
جناب یعنی yang باقی آیات ازام کنی آیت الله سیستانی بیا پس کسل موله دی بار پیانو یا ایسا شاید دی باریانو دی آنی از اسناری چی سیده چی غیر سیده پس اسناری یعنی لونگیشو سوم تمام سون سمت پاکو یا ایسا چچاس میں اما دیان تفسیری قائل شد اگر کدو کو لغبچی زل خواز اسنارگ دی حیث بخول بند سون خواه یقین سون یان دوباره میومده وقت بانو نکو لغبچی کسان چچزین یا ایسا چچین ولیکن ملاک اصلی دیو این چی سیده چی غیر سیده کلنز اسنارگ لونگیشو سومتون متباقونز اسنارگ یا ایسا چچز من خونه یعنی اس کے بار کما چچز من و اما آیت الله مکارمی بیاق باز کسل مولد دیوار بنکوی نظریه و کسل مولد انین چی سیده و چی غیر سیده لغبچوی قمری زلتون زیاده و لغبچوی تمام چانه کنز اسناریک یا ایسا چچزین اما شرط باز هم تفسیر ایک تنگد اگر خواه دو تغز اسناری زستیک چو خواه تمام شرائط نیم بخواه لغبچو سون سنان دی حس بخواه جاری دوگز اسناریک دی وقت من خواه یا ایسا من خوز اسناریک کوز یا ایسا ماشاین اگر شرایط دنیا بخوی دن لا شاید حکم حیث حکم بخوی کا لاگو احسن کوز نارک سنا چی طریقه جود بنا عددینا وقت نو اقسام دیون طریقه کدیا طریقه مثل جوان نتول خواجا طریقه کا خواجا خون پو کوری تم تلی کو تونگا تو تونز نارک کو لغب چو سون ملزل اسن یا ایسا حساب چچاس من بس ملا کو آقای مکاری می گسل مولد یعنی لغب چوین سیدنا غیر سیدان غیر سیدان فرق قائل چامه و اکثر انگلیس اسناریک مقلدین کن اسناریک دیا آیات گونه و جناب مقام معظم رهبری بیاقی دیواریانو یعنی نظریه میندو کسل مولد کوی بیاقوز دیواریانو کسل مولد باقی یعنی اکثرا جناب رهبری بیاقی فاتوا امام خمینی رضوان الله تعالی علیه نچیکچین یعنی کوی بیاقی حسابا انشاءالله رهبری عزیزی بیاقی مقلدین نسام عمل بجا بخشش اما ای مسئله و چیز اسناریک خوب یعنی دیگه مسئله چی لازم اسناریک کو داره شکسون آیا نگران یا ایسا سون آیا مسون زره دی مسئله واسن بیان بود پا ضروری شده خوب دیگه اسناریک قانون چیو دی قانون پواقن کا سو چی کس ناتا حساب یعنی فرموله دیگه نگاتی احکام پیاسن باز چیزا فرموله دو چیز هرگاه شک رها کن یقین قبلی ردی قد چیشان یران لشک کتو سونز اسناری شک کتو سونز اسناری مثل یقین قبلی مطابق یران دول برگوشتی من به عنوان مثال ناو خواهد اسناری یقین اتبین کو یا ایسا مشاهد بین داره خواه شک سون گران یا ایسا سون یا اما سونزره دی وقت پنو کوی حکم پوچی چار گوز کو یا ایسا مسون میککل اسناری کو ذکوری دستور کن اسناری کا عمل بارگوز عبادت کنی کا و اگر یقین سون نخوران چین یقین اسناری شک اسناری یقین اسناری خوران مسئله شک سومی صورت پر دی فرموله و نظر رو تمام موارد احکامی تمام نوچه منوانی مثال یه وضو بسیت بین داره شک سوم آیی وضو چرا مشق بکل یعنی سون لگونچیک سرتویت بین داره سنگ ما داره شک سوم سنگ میککل دی برعکس با گونچال سرتویت بین یقین داره شک چر سنگ ما سون سرتیک کرچه دی واقعا اگر کتوگاه سوچی دی فرموله و نظر ان کتو شخص اسناری خواهم مسائل هزارها مسائل اسناری حل جایی یعنی تو خوب پیاق نامه باز می‌داری شکاری پیاق باباس یا ما باز بگکن پیاق باباس می‌داری اسناری کوشش سو پیاق یعنی جب نشک چند اسناری یقینی مطابق اسناری کوشی بچازین عمل بچازین دی فرموله انشالله سقط نظر انجام چه دیو جغز اسناری مثلا موز اسناری دی قانون पे का हल चाहिए या तनावती मसला जो कि रोजा ज़रर भी तो यानी खास नोट मिशनोट पा बख्शिश دیوسان اسناری شرط پنجم پو کسل مل باشد روزه واجب شاید بشرط بودین خواه روزه نوت بگیدو پا خب مثلا آیا دیوش نوت چسب اسناری ملاک پوچین یا ملاک نیزود یک وقت اسناری خورا یقین و اطمینان چه تینگرانگا دی چیز پوز اسناری روزه نگارت نوت چدو یک وقت کوز احتمال تنگ نگرانگا دیوش نوت گذره دی احتمال پی کسان خواه روزه مدوگ نگنید ولیکن خوی دی احتمال اوخلای عالم اس کو احتمال تا کی عاقل کل قبول باید بھی مثلا مینوانی مثال کو احتمال تا خواہ داره مریض دیابت شوگری دی وقت میں خوز اسناریک احتمال تا نرم کا تو روزہ دوگ اسناریک شاید میدی مریض پس کتو دی تو احتمال اوخلای کا تو اسناریک دی کا نظر جاک سے خوز اسناریک دی شخص کو یا
या खुरा इत्मीनान हासिल हो या को एहतिमाल तंग तो एहतिमाल ओकलाई चिक दी वक़्त पे को रोज़ा मदुगना यानी को रोज़ा तो कोई का रोज़ा वाजिब में अम्मा अच्छी का जसना दिया आसिस्तानी भी पे नज़र पर गसल बोलो खो जसना एहतिमाल यानी खो रोज़ा अगर दुख पिलजला अगर का तो खो जसना रिक अगर कोई बॉडी चिका मिक्सिया आज़ावा जवारे चिका अगर ज़रा चिका तो नदी रोज़ा दुख पोजेस नारिक हरामीन व बाकी ज़रा दुख यो तीन चिका सुच अगर का तो रोज़ा दुख जिसना कोई रोज़ा कुल्लन सही में पस di masalah usunga su chigla yaqin song korangla kingar no chadu ya khud ihtimal oqlai tang di ihtimal podi oqlai alam is qabul bet di waqt pe anu khoz znari koi ka roza wajib men agar roza duk na koi roza sahih sang mein duzes narik shayani nganera ga su chigla agar ka to roza znari no chadne di baran gasal mulet di yani kho roza koi ka roza wajib mensu का सबब है देखना आती है ट्रुगरे सी शरत पूछो कि मुसाफिर में दुपर मोस बख्श कोई का वाजिब नहीं है हो या कि शर्त सिहत रोजा जसनारिक कसल मुल सिहताइन व वाजिब समें दिन इसका इंशाल्लाह दिस जो शर्त सिहत सही छजमन को अगर का तो रोजा तुम गर्ची को रोजा तुम ना वाजिब में न सही में अगर मुसाफिर हालात को रोजा दुख ना कोई असलन तकलीफ शरई में लोग सोच अगर मुसाफिर हालात को रोजा दुख जसनार कोई रोजा सही में कि हम को कज़ा दुख पर गोशा जी पास मुसाफिर पो कि खोज जसनारी दौरान सफर योत मलसा जसो को कज़ इकामा मबायोत कज़ इकामा बस बिजर को मुसाफिर हिसाब छचस में गा जगह चे हो जग मरचु दुख हो कज़ जसनारी देखने तो को रोजा दुख पा न्यान गा को सफर यम योत नसम अगर का तो खोज कज़ इकामा मबा का तो दुख जसनारी दी वक़्त कोई का रोजा वाजिब में अगर को रोजा दुख जसनार कोई रोजा संग सही में और दोनों से मसला वजूदियो कि आती आखिरी मसला इन कि दे रोजा दुख पर कुदरत दुख पर खुद दुख पर बख्शिजा क्या शर्त सिहत या वजूब रोजा खुद दुख पर मसलन चीज जसना अन में दो तो खोज जसनार का तो चीमी सोच खोज जसनार रोजा बख्शिज कोई का जसनार खुदाज रोजा अफसों से लेनमा यानी कोई का रोजा वाजिब में जसनार इंसान ला खुद तोआन में को रोजा दुख जसनार को अन में छजो दी वक्त पे नु कोई का रोजा वाजिब छचस में अगर का तो रोजा मदुख ना या अपना फकत जसना कोई का मुत्सम है वलाकिन दे सुची की खोज जसनार दरी मरीजी हालात जब को रोजा मदुख या अपने जसनार अगर को का तो रोजा मदुख न कोई का जसने छक जैसे मुत भोग जैसी अमा द्यूनी का असलन रोजा शर्मा को अपीनी का कोई का रोजा संग में व मुत संग में कोई का खुदा दी तकलीफो लेन मसों से तो खुदावंद मन्नानी कर चले दिन इंशाल्लाह मतंगंग मल जसनारिक दी मसाइल शरईयानी का बवाशा हसन अमल बहुत तो खुदा तंगंग मल तौफीक शज़ बशीक व दुन दी माह मुबारक पे अने रांला तमाम मुमिनीन मुमिनात गंग मलंगने की वजीफत को हगनु दुआ बात पा बिला खज दी हालात पे अनुगानी यारी दसनारिक दुनिया त्यांची मुश्किलात ची गमायो दी बार यंग जसनार सगज इंशाल्लाह फियाको फियाजवा इफ्तार सहरी का जसनार सगज जसनारी दुआ बचा व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आसान शुक्रिया आगा शेख साहब यार दी स्टूडियो में इसके नाज़रीन मोहतरमी खिदमत यानो मसाइल शरईया बन बस बे यार وجزر دنا شكريا دابت ناظرين محترم أميد قوية إن شاء الله الرحمن يندزج أحكام الشرعيون كعمل بس نتي عبادات كن نتي في غرزون صحيح بات بنتنجع مسكو شيء بچا حسكي إن شاء الله الرحمن باقي مسائل كن كلية أنتي خدمة الله يا حاضر شد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب العالمين